غیبت کے موضوع پر ایک چھوٹی بچی فاریہ بنت قرار حسین کو دعوت دیتا ہوں، وہ آئیں اور تقریر پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، محترم حضرات، اچھے مسلمان اپنے کسی بھی بھائی کی پیٹھ پیچھے برائی نہیں کرتے، یہ بہت ہی گندی اور خراب عادت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سختی سے منع فرمایا، ایسا کرنے سے اپنے بھائی کی رسوائی اور بے عزتی ہوتی ہے اور اس کو دلی تکلیف پہنچتی ہے۔ اچھے مسلمان غیبت جیسی گندی باتوں سے دور رہتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، کیا تم میں سے کوئی اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائیں جس کو تم نہ گواہ سمجھتے ہو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے وہ لوگ جو زبان سے ایمان لائے ہو اور ایمان ان کے دلوں میں ابھی نہیں اترا ہے، مسلمانوں کی غیبت نہ کیا کرو اور ان کی چھپی ہوئی باتوں کے پیچھے نہ پڑا کرو، کیونکہ جو ایسا کرے گا اللہ تعالیٰ کا معاملہ اس کے ساتھ ویسا ہی ہوگا، اور جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا یہ معاملہ ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو اسے گھر میں ذلیل کرے گا۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو غیبت سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔